إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق یہ دروس پچھلے کافی دنوں سے چل رہے ہیں، اور اب یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو آخری سال آخری دن گزرے ہیں اسی کے تعلق سے باتیں آپ کے سامنے رہ گئی ہیں. ہم نے اب تک ہجرت کے 9 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت کرنے کے بعد اس کے 9ویں سال میں تبوک کا واقعہ پیش آیا. اس کے بعد سے اور جو اس سال کے واقعات تھے جو مدینہ میں پیش آئے تھے، بعض اہم واقعات، اس کی طرف پچھلے درس میں اشارہ کیا گیا تھا، وہ باتیں آپ کے سامنے آئی تھیں. اسی سال کے آخر میں، یعنی ہجرت کے 9ویں سال کے آخر میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مکہ حج کرنے کے لیے بھیجا. مکہ اس سے پہلے والے سال میں فتح ہو چکا تھا، اب اس سال 8ویں سال میں مکہ فتح ہو چکا تھا، یہ 9واں سال ہے. تو 9ویں سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حج کرنے کے لیے مکہ روانہ کیا، اور حج کے اس قافلے کا امیر بنایا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں گئے اس مرتبہ حج کرنے کے لیے، آپ خود نہیں گئے بلکہ صحابہ کرام کو بھیجا اور ان کا امیر بنایا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو. تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ امیر الحجاج تھے، اور انہی کی امارت میں صحابہ کرام کی ایک جماعت حج کے لیے نکلی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ آیتیں نازل ہوئی تھیں کہ مشرکین کے ساتھ، ان مشرکین کے ساتھ خاص طریقے سے جنہوں نے اس سے پہلے مسلمانوں کے ساتھ کیے گئے عہد و پیمان کی کوئی پرواہ نہیں کی گئی، کہ ان کے ساتھ یہ عہد و پیمان توڑ دیے جائیں، ان کا باقاعدہ حج کے موقع پر اعلان کر دیا جائے. اور اس کے لیے اپنے چچا زاد بھائی علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمایا تاکہ وہ جا کر کے وہاں اعلان فرمائیں اس کا. ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی یہ ہدایت تھی کہ باقاعدہ اس مرتبہ حج کے لیے، حج کے بعد جو ہے لوگوں میں اعلان کر دیا جائے کہ اب مکہ میں کوئی مشرک آ کر کے اللہ کے گھر کا طواف نہیں کر سکتا. اس سے پہلے تک ابھی
مشرکین ہی کے، فتح مکہ سے پہلے تک تو مشرکین کے قبضے میں ہی اللہ کا یہ گھر تھا، ان کے بت بھی اندر موجود تھے، لیکن جب مکہ فتح ہو گیا یہ سارے بت توڑ دیے گئے، لیکن پھر بھی بعض مشرکین آ کر کے طواف کرتے تھے، اور جن کا طریقہ یہ بھی تھا کہ ان میں سے ننگے بھی آ کر کے اللہ کے گھر کا طواف کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی اعلان کرنے کے لیے کہہ دیا، آپ خود نہیں گئے تھے، لیکن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ ہدایت کر دی تھی کہ آپ یہ اعلان کر دیں گے، اعلان کرایا گیا آپ کی طرف سے کہ آئندہ سے اب کوئی مشرک اللہ کے گھر کا طواف نہیں کرے گا، اللہ کے اس گھر میں اب کوئی مشرک نہیں آئے گا، اور یہ اعلان کیا اب کوئی اللہ کے اس گھر کا طواف ننگا نہیں کرے گا۔ پہلے ننگے ہو کر کے طواف کرنا پڑتا تھا، قریش کے لوگوں کی اس سلسلے میں دادا گیری تھی وہاں پہ، کیونکہ انہی کے ہاتھ میں یہ سارا نظم تھا، تو ان کی طرف سے کچھ اس طرح کی زیادتیاں بھی تھیں وہاں پہ کہ یہ جس کو، یہ لوگ خود تو کپڑا پہن کر کے طواف کرتے تھے، اور جس کو یہ اپنا کپڑا دے دیں وہ کپڑا پہن کر طواف کر سکتا ہے، جن کو قریش کے لوگوں کا کپڑا نصیب نہیں ہوا وہ اپنا کپڑا پہن کر کے طواف نہیں کر سکتا تھا، اسے ننگے طواف کرنا پڑتا تھا۔ یہ ان لوگوں کی طرف سے چیز تھی، تو ننگے طواف کرتے تھے، مرد بھی عورتیں بھی سب جو ہے ننگے طواف کرتے تھے۔ یہ بھی حکم ہو گیا کہ اب آئندہ کوئی اللہ کے گھر کا طواف ننگا ہو کر کے نہیں کرے گا، یہ اعلان کروایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ خود نہیں گئے تھے۔ اس سال یہ حج لوگوں نے ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کی امارت میں، ان کی جو ہے سرداری میں یہ حج لوگوں نے انجام دیا تھا۔ فقہ شافعی میں امام شافعی کو ماننے والے جو لوگ ہیں انہوں نے اسی سے یہ مسئلہ شریعت کا حج کے تعلق سے وہ مسئلہ آپ کے سامنے واضح کر کے کلیئر کر کے آگے بڑھوں گا، انہوں نے یہ مسئلہ لیا کہ حج فوراً جیسے ہی استطاعت ہو گئی حج کرنے کی تو فوراً حج فرض نہیں ہوتا ہے، یعنی اگر حج فرض ہوا اور کسی نے ایک سال دو سال اسے ڈیلے کیا، لیٹ کیا کرنے میں، تو اسے کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ حج تو زندگی میں ایک ہی مرتبہ فرض ہے، اور جب اس کے پاس استطاعت ہوئی، طاقت تھی کہ اب وہ جا سکتا تھا حج کرنے کے لیے، لیکن اس نے اس سال وہ کچھ ایسی چیزیں تھیں کہ بہتر نہیں سمجھا کہ اس سال جائیں، بعد میں جائیں گے، اس کے لیے اس نے اسے اگر ڈیلے کیا، اس کو عربی میں طلاق ہی کہتے ہیں، تو شوافے کے یہاں یہی ہے کہ حج فوراً واجب نہیں ہو جاتا ہے، کہ جیسے ہی استطاعت ہوئی اگر نہیں کیا تو گناہ ہوگا، ایسا نہیں ہے۔ اگر وہ ایک سال دو سال کے بعد یا چند سالوں کے بعد بھی جا کر کے حج کرتا ہے تب بھی اس کو کوئی گناہ نہیں، کیونکہ یہ فوراً فرض نہیں ہوتا ہے، وہ اسی کو دلیل بناتے ہیں، کیونکہ یہ اپنی جگہ پر ثابت ہے کہ ہجرت کے نویں سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں گئے تھے حج کرنے کے، بلکہ آپ نے صحابہ کو بھیجا اور ان کے ساتھ ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر بنا کر کے بھیجا، آپ خود نہیں گئے تھے، جبکہ یہ حج کرنا آپ کے لیے بھی تھا۔ تو یہ اسی کو دلیل بناتے ہیں کہ یہ ایک دلیل بنتی ہے کہ حج فوری طور پر فرض نہیں ہوتا ہے۔ ہاں ایک دو سال اگر لیٹ کر کے بھی جائیں گے تو کوئی حرج نہیں، یہ شوافے کی یہاں مسئلہ ہے۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے، آپ جب مکے مدینے میں رہیں گے تو وہاں جو لوگ حاجی لوگ آتے ہیں وہاں پہ، تو اس میں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ سب سے کم عمر حاجی شوافے میں سے ہی زیادہ آتے ہیں، یعنی بہت کثرت کے ساتھ حج کے لیے آنے والے، اور وہ بھی نئی عمر، بالکل نوجوان، کثرت سے
یہ شوافے آتے ہیں، انڈونیشیا جہاں شافعی مسلک کے ماننے والے لوگ ہیں، ملیشیا جہاں شافعی مسلک کے ماننے والے لوگ ہیں، ان ملکوں کے دیکھیں گے آپ تو نوجوان حاجی زیادہ ملیں گے آپ کو، اور وہ علاقے جہاں پر دوسرے لوگ رہتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ہی استطاعت ہو جاتی ہے، حج فرض ہو جاتا ہے اور فوراً حج کرنا چاہیے، وہاں کے بوڑھے لوگ آپ کو زیادہ ملیں گے جو حج کے لیے آتے ہیں، اور جوان بہت کم نظر آتے ہیں. یہ بھی ایک حقیقت ہے، یہ بھی چیز آپ کو وہاں پہ نظر آئے گی. تو عمل ایک الگ چیز ہوتی ہے. ان کا کیا ہے، صرف کوئی بھی شخص کبھی بھی حج کے لیے جا سکتا ہے، لیکن فرضیت کے تعلق سے کہ فوراً یہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے جیسے ہی استطاعت ہوئی، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ فقہ شافعی میں چیز پائی جاتی ہے. اس کے بعد ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ حج کے بعد واپس ہوئے، وہ اعلان جو کرنا تھا اعلان بھی ہو گیا. اس طریقے سے یہ ہجرت کے 9 سال پورے ہو گئے، کیونکہ واپسی جو ہوتی ہے حج کی وہ تو ذی‌الحجہ میں ہی حج ہوتا ہے، ذی‌الحجہ میں ہی پھر واپسی بھی ہوتی ہے. اب محرم کا مہینہ آئے گا تو یہ ہجرت کا 10واں سال شروع ہو جائے گا. اس مدت میں یہ بھی چیز رہی کہ مختلف جگہوں سے وفود آتے تھے. وفود کا مطلب کہ ڈیلیگیشن، جسے آج کی زبان میں کہا جاتا ہے، کہ ڈیلیگیشن مختلف جگہوں سے آتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ مکہ فتح ہونے کے بعد ہی یہ چیز بہت کثرت سے ہونے لگی تھی کہ مختلف قبیلوں کے ڈیلیگیشن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ میں حاضر ہو کر کے اسلام قبول کرتے، پورا پورا قبیلہ اسلام قبول کر لیتا. تو اس دوران کافی ڈیلیگیشن آئے. اس سلسلے کے صرف جو ہے ایک بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو یاد رکھنے کی بات ہے، وہ یہ کہ ایک چھوٹے سے صحابی عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ بیان کرتے ہیں. ان کی یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ راستے میں ایک جگہ پر بیٹھا کرتے تھے، تو وہاں مختلف قافلے آ کر کے گزرتے تھے. وہاں سے مختلف قافلے یعنی لوگوں کی جماعتیں جو سفر کر کے مدینہ جاتی تھیں پھر واپس آتی تھیں، تو ایسے لوگوں کی جماعت جو گروپ وہاں سے گزرتا تو آپس میں باتیں کرتے تھے، اسے یہ سنتے تھے. تو انہوں نے بیان کیا ہے کہ ان کی باتیں یہ بھی ہوتی تھیں کہ یہ جو آس پاس کے قبیلے تھے، عرب علاقوں کے قبیلے تھے جو اسلام نہیں قبول کیے تھے، وہ اصل اس انتظار میں تھے کہ دیکھیں ان کا انجام کیا ہوتا ہے. کیونکہ مدینہ کے لوگوں کی لڑائی، مسلمانوں کی لڑائی مکے والوں سے دوسروں سے چل ہی رہی تھی، تو دوسرے لوگ انتظار کر رہے تھے. آج کی زبان میں یہ رہتا ہے کہ بھئی آپ دور سے ہی دیکھو کیا ہوتا ہے، اس کا رزلٹ کیا آتا ہے. اگر مکے والے غالب آ جاتے ہیں تو پھر ہم تو پہلے ہی سے انہی کے دین پر ہیں، ویسے ہی رہ جائیں گے. اگر یہ مدینے والے غالب آ جاتے ہیں تو ہم بھی ان کے دین میں چلے جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی یہ لوگ حق پر ہیں اور یہی لوگ غالب ہو رہے ہیں. تو لوگ اصل انتظار کر رہے تھے، ان کی باتوں سے یہ لگتا تھا ان کو کہ لوگ اس کے انتظار میں تھے. اور دوسرے یہ کہ وہاں سے جو لوگ گزرتے تھے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے قرآن کی جو آیتیں نازل ہوتی تھیں اس کو سنے ہوتے، ان کو یاد ہوتی، تو وہاں پہنچ کر کے اس کا بھی ذکر کرتے تھے کہ ہم کو یہ آیتیں پڑھ کے سنایا. اس زمانے میں لوگوں کا ذہن اتنا تیز ہوتا تھا کہ ایک مرتبہ اگر کوئی چیز سن لے تو ان کو یاد بھی ہو جاتی تھی. لکھنے کا رواج نہیں تھا تو سن کر کے ہی چیزیں یاد ہو جاتی تھیں. تو لوگوں کو جو قرآن کی آیتیں یاد ہوتی تھیں وہاں آ کر کے ذکر کرتے تھے. یہ بچے تھے، ابھی چھوٹے بچے، بالغ نہیں تھے، ان کو وہ آیتیں سن سن کر کے یاد ہو گئے. سن کر کے چیزیں اس زمانے میں میں نے آپ سے کہا بہت جلدی یاد ہو جاتی تھی لوگوں کو، کیونکہ ان کا پورا زور دماغ پر ہی ہوتا تھا، تو ان کا دماغ بہت چلتا تھا، سن کر کے چیزیں وہ لوگ یاد کر لیتے تھے.
بعد میں جب مکہ فتح ہو گیا، اب لوگوں کو یہ چیز لوگوں کے درمیان واضح ہو گئی کہ اب مدینہ کے لوگ ہی غالب آ گئے، انہیں کا غلبہ ہر جگہ پر ہے۔ تو جو لوگ انتظار میں تھے وہ بھی مدینہ پہنچ کر کے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میرے باپ بھی گئے مدینہ اور جا کر کے اسلام قبول کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کچھ ہدایتیں دی کہ آپ جائیے اپنے علاقے میں، جب اذان نماز کا ٹائم ہو جائے تو ایک آدمی اذان دے، اور تم میں سب سے زیادہ جس کو قرآن یاد ہے وہ امامت کرے لوگوں کی۔ امام وہ بنے گا جس کو زیادہ قرآن یاد ہو۔ جب یہ بیان کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ گئے اپنے علاقے میں ان کے والد، تو یہ کہتے ہیں کہ جب وہاں پہ لوگوں نے ڈھونڈنا شروع کیا کہ سب سے زیادہ قرآن کس کو یاد ہے، تو یہی بچہ ملا جس کو قرآن سب سے زیادہ یاد ہے۔ عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے تھے لیکن وہ سنتے تھے، جو لوگ وہاں سے گزرتے تھے مدینہ سے جانے کے ٹائم میں وہاں سے گزرتے تھے، اور جو قرآن نازل ہو چکا ہوتا تھا وہ اپنے درمیان ذکر کرتے تھے، وہ سن کر کے ان کو یاد ہو گیا تھا وہ قرآن کا وہ حصہ۔ تو ان کی باری آئی کہ سب سے زیادہ قرآن انہی کو یاد ہے۔ بعد میں امامت کا مسئلہ آیا تو لوگوں نے کن کو بڑھا دیا، انہی کو بڑھایا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت یہی تھی کہ جس کو قرآن زیادہ یاد ہے وہی امامت کرے گا۔ بچے تھے لیکن ان کو امامت کرنے کے لیے آگے بڑھا دیا۔ کتنے چھوٹے بچے تھے اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ جب یہ نماز پڑھاتے تھے لوگوں کو، پیچھے مردوں کی صف ہوتی تھی، پھر عورتوں کی، اس زمانے میں تو یہی تھا کہ الگ الگ فلور نہیں تھے، ایک ہی فلور پر آگے مرد ہوتے تھے پیچھے عورتیں ہوتی تھیں، یہی طریقہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور مسجد نبوی میں بھی یہی تھا، اور یہی طریقہ دوسری مسجدوں میں بھی اس زمانے میں تھا۔ تو آگے اور مرد اور پیچھے عورتیں۔ اس سلسلے میں ایک عورت نے ایک بات کہی کہ جب یہ نماز پڑھاتے تھے تو اس وقت ان کا یہ پیچھے کا حصہ، کبھی جو یہ پہن کر کے چادر باندھ کر کے، اس زمانے میں جس طرح کا بھی لباس تھا اس کو پہن کر کے نماز پڑھاتے تھے، تو کبھی وہ کھل بھی جاتا تھا۔ ان کو اتنا ابھی یہ نہیں، یعنی اتنے چھوٹے تھے یہ ابھی کہ وہ کھل بھی جاتا تھا۔ تو عورت نے کہا بھائی کم سے کم ان کا سطح تو ڈھانپ دو آپ لوگ جب یہ نماز پڑھاتے ہیں۔ تو اب اس کے بعد لوگوں نے مل کر کے ان کے لیے ایک کپڑا سلا، ایک نیا کپڑا خریدا، اور کپڑا خرید کر کے ان کو جو سلا کر کے دیا گیا، تو کہتے ہیں کہ اتنی خوشی مجھے اس وقت ہوئی تھی، اس سے پہلے کبھی اتنی خوشی نہیں۔ غربت کا زمانہ تھا، کپڑے تھے نہیں، جو کپڑا تھا وہی پہن لیا کرتے تھے جو، اور وہ پورے طریقے سے ان کو آتا نہیں رہا ہوگا، جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سطر کھل جانے کا مسئلہ بھی ہو رہا تھا۔ تو لوگوں نے ان کا یہ انتظام کیا، یہ سب یہ بتانے کے لیے کہ چھوٹے تھے لیکن قرآن زیادہ یاد ہونے کی وجہ سے امامت کے لیے ان کو آگے بڑھایا گیا۔ یہیں سے یہ مسئلہ شریعت کا لیا جاتا ہے کہ نابالغ بچے بھی امامت کر سکتے ہیں جائز ہے، کیونکہ یہ نابالغ بچے اپنی قوم کی امامت کیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی بھی کام ہوا ہو تو پھر اس کو شریعت میں دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، اور دلیل کے طور پر پیش کیا جانا اس کو جو ہے جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے یہ دلیل شریعت میں پیش کی جاتی ہے۔ یہ ایک مسئلہ بھی اس وقت جو ہے پیش ہے۔ اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوا ہوگا کہ اتنی کثرت سے لوگ اسلام قبول کرنے لگے تھے مکہ فتح ہونے کے بعد، کہ مکہ
کے موقع پر, فتح مکہ کے موقع پر تقریباً 10,000 لوگ تھے یا اس سے کچھ زیادہ. لیکن جب تبوک کے لیے نکلنا تھا, جبکہ بعض صحابہ مدینے میں ہی رہ گئے تھے, تو اس وقت 30,000 تعداد ہو چکی تھی, اور صرف ایک ہی سال کا بھی وقفہ تھا, ایک سال بھی مکمل نہیں ہوا تھا. اس کے بعد جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج کرنے گئے, ہجرت کے 10ویں سال حج کرنے گئے, جس کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے, تو صحابہ کرام کی تعداد 1,00,000 سے زیادہ تھی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی تعداد میں لوگ اس وقت اسلام قبول کرنا شروع, پورا عرب کا وہ علاقہ سب کی سب اسلام میں داخل ہونے لگا اور سب لوگ مسلمان ہونے لگے. اس طریقے سے پورے علاقے میں غلبہ مسلمانوں کا, اسلام کا مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا. یہاں ہم تھوڑی دیر کے لیے آپ سے سوال کریں گے, کیونکہ ہمیں سوچنا چاہیے, یہ چیزیں جو ہے سوچنے کی ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ ایک اہم پہلو ہے. صرف تاریخی واقعات یہ اہم نہیں ہوتے, بلکہ ہمیں سوچنا چاہیے اس کے پہلو سے کہ پوری زندگی نبوت ملنے کے بعد, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے بعد اب تک کتنے سال ہو چکے ہیں. ہم نے 9 سال کی بات کی ابھی, ہجرت کا 9واں سال, تو پورے اسلام یعنی آپ کے رسول بننے کے بعد کتنے سال ہو گئے؟ 22 سال, 22 ایئرس. 13 سال مکے میں, 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت ملی, اور 13 سال اس کے بعد آپ مکے میں رہے, اور 10 سال مدینے میں. ابھی 1 سال باقی ہے جو ہم واقعات پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے. تو 9 سال مدینے کا اور 13 سال مکے کا, سب ملا کر کے 22 سال. اس 22 سال میں بھی شروع کے 3 سال نکال دیجئے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم تھا کہ آپ دعوت کا یہ کام, لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کا کام چپکے چپکے چھپ چھپ کر کے ایک ایک آدمی اس کو پکڑ کر کے ان کے سامنے بیان کرے, کبھی پبلک میں علی اعلان دعوت کی یہ چیز کسی کے سامنے پیش نہ کرے. 3 سال کے بعد پبلک میں لوگوں کے درمیان پیش کرنے کے لیے کہا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, شروع کے 3 سال میں یہ حکم بھی نہیں تھا. تو ایسے ملاقاتوں میں چند لوگ اسلام قبول کیے تھے, لیکن اصل تو دعوتی یہ سفر شروع ہوتا ہے 3 سال کے. اب اس 3 سال اور مائنس کر دیں گے تو کتنے سال ہو گئے؟ 19 سال, 19 ایئرس, 19 سال. 19 سال کی اس مدت میں پورا علاقہ کس میں داخل ہو گیا؟ اسلام. اس پورے علاقے میں اسلام کی دعوت پھیل گئی, لوگ مسلمان ہو گئے, اسلام کو غلبہ نصیب ہو گیا. سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, پھر اس میں سے ابھی کتنے سال ہو گئے ہیں؟ 19 سال, 19 ایئرس. اس میں سے مکے کے وہ 10 سال نکال دیجئے جہاں اگر کوئی اسلام قبول کرتا تھا تو اس کو بہت ستایا جاتا تھا. اصل میں تو یہ سلسلہ شروع ہوا جب آپ ہجرت کر کے مدینہ آئے اور وہاں کے لوگوں نے آپ کا ساتھ دینا شروع کیا, تو دعوتی سفر پہلے سے بھی چل رہا تھا, اس کا انکار نہیں. مکے میں بھی لوگ اسلام قبول کر رہے تھے, لیکن اتنی بڑی تعداد میں لوگ نہیں قبول کر رہے تھے جتنی بڑی تعداد میں مدینہ آنے کے بعد سے لوگوں نے قبول کرنا شروع کیا. جب اسلام کو ایک زمین مل گئی, ان کی اپنی ایک حکومت بن گئی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جب انہوں نے ہر طرف امن کا پیغام پھلوں میں پھیلایا, تو کتنی تیزی کے ساتھ یہ پیغام لوگوں کے درمیان آ گیا. وہ 10 سال نکالیں گے تو صرف کتنے سال بچتے ہیں؟ 9 سال ہی بچتے ہیں.
اتنی مختصر سی مدت میں اسلام کتنی تیزی کے ساتھ پھیل گیا. ایسا بھی نہیں تھا کہ ان 10 سالوں میں اسلام کے پاس کوئی بڑی فوجی طاقت تھی جس کی وجہ سے اس نے اپنی طاقت کے بل بوتے پر لوگوں کو اسلام قبول کروایا, یہ بھی نہیں تھا. وہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی تعداد دشمنوں کے مقابلے میں بہت تھوڑی ہوتی تھی, اور جب بھی جنگ کا معاملہ ہوا تو ان کے اوپر جنگ لا دی گئی تو انہوں نے ڈیفنس کے طور پر اپنا دفاع کرتے ہوئے ڈیفنس کرتے ہوئے مقابلہ کیا ہے, لیکن کبھی جنگ کی صورت میں لوگوں کو اسلام قبول کرنے کے لیے مجبور تو نہیں کیا. یہ اتنی مختصر سی مدت میں اتنی تیزی کے ساتھ پھیلنے والا یہ اسلام, مکے کے اس ماحول میں جس میں اگر کوئی اسلام قبول کر لیتا تھا تو بڑی آزمائشیں آتی تھیں, آسان نہیں تھا, پھر بھی لوگ اسلام قبول کر رہے تھے, مکے میں بھی قبول کر رہے تھے. جبکہ معلوم تھا کہ ہم اسلام قبول کریں گے تو ہم کو ستایا جائے گا, پریشان کیا جائے گا, مارا جائے گا, مظلوم بن کر کے رہنا پڑے گا, لیکن ہر ظلم کو برداشت کرتے ہوئے وہ مکے کی زندگی میں بھی اسلام قبول کرتے رہے. آپ بتائیے کہ وہ کیا کشش تھی اسلام کی کہ لوگ اتنی جلدی اسلام میں اس طریقے سے داخل ہوتے رہے. یقیناً سوچنے کی بات ہے وہ کیا خاص باتیں تھیں اور وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اب آج نہیں ہیں. کہ آج ہمارا حال یہ ہے کہ دنیا کی پوری آبادی میں دوسری سب سے بڑی آبادی مسلمانوں کی, اور دنیا کے ملکوں میں مسلم ممالک کی تعداد بھی کچھ کم نہیں ہے. لیکن اگر آپ آج کے اس دور میں دیکھیں تو اسلام کی دعوت کا کام اس انداز سے نہیں ہے جیسا, وہ چیز نہیں رہ گئی, باقی نہیں رہ گئی. اس کے کیا اسباب ہو سکتے, کیا ریزن ہو سکتے, کیا چیزیں ہیں جو اس زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں پہلے اور یعنی آپ کی لیڈرشپ میں اور اس کے بعد آپ کے خلفائے راشدین کی لیڈرشپ میں جو چیز اسلام کو ملی, وہ کون سی ایسی خاص چیز تھی جس کی وجہ سے اسلام اتنی کثرت سے اور اس کی دعوت اتنی عام ہوئی؟ میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ اس کے بارے میں کچھ خود جو ہے بتائیں کہ کیا چیز تھی. جی, ایک چیز انہوں نے کہا کہ یہ ان کے اخلاق تھے, علم. جی, انصاف. جی, تقوی. اور ایمان کی مضبوطی. تو ایمان تو ہمارے پاس بھی ہے, ان کے پاس بھی تھا, لیکن جو فرق ہے وہ کیا ہے, ہمارے پاس ایمان تو ہے لیکن ایمان کی وہ مضبوطی, ایمان میں وہ قوت نہیں ہے. جو قوت ایمان کے اندر جو قوت ان کے پاس تھی وہ قوت ہمارے پاس نہیں. صحیح بات ہے. ہاں, اور سنتوں کی پابندی کرنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرتے تھے, جی اطاعت کرتے تھے, جو آپ حکم دیتے تھے ان سے بجا لاتے تھے. جی, اور دنیا کو زیادہ امپورٹنس نہیں دیے. ابھی لوگ زیادہ تر دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, برائی سے روکتے تھے, اچھائی کو لوگوں کے درمیان عام کرتے تھے, تو اچھی چیز ہر کوئی قبول کرتا تھا. اور وہی آتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, یہ آپ کی زندگی میں. لیکن اسلام کے پھیلنے کا یہ سلسلہ بعد میں بھی چلتا رہا, یعنی خلفائے راشدین کے دور میں بھی چلتا رہا اسی طرح سے, بعد میں خلفائے بنی امیہ کے دور میں بھی چلتا رہا ہے. امریکہ, یورپ اور جو یعنی امریکہ نہ کہہ کر کے یورپ اور افریقہ اور ادھر
चीन वगैरह के इलाके तक इस्लाम पहुंच गया था 100 साल के अंदर ही, जो बनू उमैया का दौर कहलाता है। जी और तिजारत, तिजारत करने की वजह से फैला, वो बात की बात है। जो ताजिर जाते थे मुख्तलिफ जगहों पे तिजारत करने के लिए, तो साथ में इस्लाम भी लेकर के जाते थे, लोगों को इस्लाम की दावत भी देते थे। सबसे पहले हिंदुस्तान में केरला में इस्लाम आया तो किन के ज़रिए से आया? ताजिरों के ज़रिए से आया। अरब ताजिर आते थे, ये सहाबा ताबईन के दौर की बात है, ये यानी बहुत शुरू के दौर की ही बात है ये, कि वो लोग वहाँ से, वो समंदर का सफ़र था, समंदर के सफ़र से मालाबार के साहिब, उसको मालाबार कहते थे, उसको केरला के बजाय क्या मिलता है लफ्ज़ मालाबार, वहाँ पे आकर के उतरते थे, तिजारत करते थे, और उन्होंने सबसे पहले इस्लाम यहाँ पेश किया हिंदुस्तान में। और सबसे पहले इस्लाम जिन्होंने इस्लाम में कबूल किया वो वहीं केरला के लोग थे, मालाबार के लोग थे, उन्होंने कबूल किया। जी दीन ये आसान था। जी और अल्लाह के हुक्म से जो ये लोगों के दरमियान गए, जितनी भी जंगें लड़ी, इन सारी जंगों में ख़ास तरीके से इंसानियत का बड़ा लिहाज रखा गया। एक चीज़ ये भी थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर खुद हैं तो भी, और अगर आपने सहाबा किराम को भेजा तब भी ये हिदायत करते थे कि कभी किसी बूढ़े को कत्ल मत करो, किसी औरत को मत मारो, किसी बच्चे को नहीं। जो लड़ रहे हैं आपके साथ उन्हीं के उन्हीं का जो है मामला, लड़ाई में जो लोग मर जाए अलग बात है, किसी को कभी किसी दरख्त को मत काटो, पहले उनको दावत पेश करो, अगर वो मान लेते हैं तो फिर जो है किसी को बगैर जो है दावत पेश किए उनके साथ जंग मत करो। बहुत ज़्यादा उसूल बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को अपनाने के उसूल, जो उस ज़माने के लोग आम तरीके से उसका ख्याल नहीं करते थे। जी और तौहीद की दावत थी ये, वो तौहीद की दावत हम लोग भी कहते हैं कि हम लोग भी पेश कर रहे हैं, लेकिन लोग कबूल नहीं कर रहे हैं। तौहीद की दावत उन्होंने पेश की तो लोगों ने कबूल कर लिया, हम लोग पेश कर रहे हैं तो लोग कबूल नहीं कर रहे। इस सिलसिले की सबसे अहम चीज़ जो थी, जो आप चीज़ें बयान किए ये सब अपनी जगह पर अहम है, लेकिन बड़ी अहम चीज़ जो थी वो खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत। फिर उसके बाद आपकी वफ़ात के बाद आपके जो खुलफाए राशिदीन गुजरे हैं, हर एक की शख्सियत का मतलब जिसे आजकल पर्सनालिटी कह लेते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत ऐसी थी कि अरब के लोग जाहिलियत में भी आपके अच्छे अखलाक की और आपकी सदाकत की वो गवाही दिया करते, यानी आप झूठ नहीं बोल सकते, आप झूठ नहीं बोल सकते। इसीलिए जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज़ यानी ये कि आपके पास वही आई है, तो सबसे पहले आपने जब अपने करीबी लोगों को जिक्र किया, अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु आपके दोस्त थे, उनके सामने जिक्र किया तो उन्होंने फौरन फौरन कबूल कर लिया। क्यों कबूल कर लिया? क्योंकि उनको मालूम है कि जिंदगी भर तो मैं इनके साथ रहा हूँ, आज तक कभी इन्होंने झूठ नहीं बोला है, तो क्या अपनी इस बात में वो झूठ बोलेंगे? गुलाम थे ज़ैद बिन हारिसा जो आपके साथ ही रहते थे, उन्होंने सुना फौरन कबूल कर लिया। आपकी बीवी ने सुना, अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो कि आपकी तन्हाई की भी साथी थी, अच्छी तरह से करीब से आपको देखा था, सुनते ही फौरन कबूल कर लिया कि आप झूठ नहीं बोल सकते। आज तो हमारा मामला क्या है, हमारी दावत कहाँ से कबूल होगी कि लोग ये समझते हैं कि इस्लाम का मतलब है
झूठ बोलना। मुसलमान का मतलब है लोगों को धोखा देना। और अब तो हमारे इस शहर बेंगलोर में शायद सुना हो आप लोगों ने भी, लोग दबे दबे लफ्जों में कहना शुरू कर दिए हैं। 3-4 दिनों से ये बात ज़्यादा बहुत ज़्यादा फैल रही है लोगों में कि सलफी होने का मतलब है लोगों को धोखा देना, धोखा दे करके लोगों का माल लेकर के भाग जाना। ये अभी लोगों का तासीर, कहाँ से लोग कबूल करेंगे, कहाँ से लोग मानेंगे किसी की बात। सोचिए आप में से जो लोग भी अरब यूरोपियन कंट्रीज को गए हो या अमेरिकन कंट्रीज को गए हो, बहुत से लोग अपनी कंपनियों से सफ़र किए होंगे या ज़ाती तौर पर सफ़र किए होंगे। जिन लोगों ने सफ़र किया, मैं तो कभी नहीं गया हूँ, लेकिन जिन लोगों ने सफ़र किया वो कहते हैं कि वहाँ जाओ तो कोई झूठ नहीं बोलता। वो क्या कहते हैं, हमारे कल्चर में झूठ बोलना नहीं। आप अगर पुलिस के पास वहां जाएंगे, उसके पास आप अपनी कोई शिकायत लेकर के गए हैं, तो पहले वो पुलिस ये नहीं समझा कि ये झूठ बोल रहा है, बल्कि जो आप शिकायत कर रहे हैं फौरन उसे दर्ज कर लेगा कि ये आदमी सही बोल रहा है। क्योंकि झूठ कहते हैं, वो कहते हैं हम झूठ हमारे कल्चर में नहीं। बताइए ये सबक किसने सिखाया था, इस्लाम ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका अमली नमूना लोगों के सामने पेश किया था। आज इस्लाम की वही खूबियां दूसरे लोग अपने अंदर ले करके अपनी दावत पेश कर रहे हैं तो वो लोग कामयाब हो रहे हैं। और हमने उनकी सारी खराबियां अपने पास ले ली और चाहते हैं कि उन खराबियों के साथ हम दावत पेश करें, तो कहाँ से ये दावत कबूल होगी। कितने मुल्कों में मुस्लिम हुक्मरानों ने कितने सौ साल तक हुकूमतें की हैं, लेकिन वहाँ मुसलमान कितने हैं आप गिनेंगे तो गिनती के। क्यों इन मुस्लिम हुक्मरानों के पास इस्लाम की वो खूबियाँ नहीं थी, उनके पास वो लीडरशिप नहीं थी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शख्सियत में अपनी पर्सनालिटी से लोगों के दरमियान पेश किया। और आपके बाद अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, उनके बाद अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो चीज़ लोगों के लिए, वो चीजें बाद के दौर में नहीं। बाद में लोग बहुत मुसलमान, इस्लाम हर जगह फैल गया, लेकिन इस्लाम की वो कुव्वत, वो गलबा, वो सत्वत जो मिला था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में और आपके बाद खुलफाए राशिदीन और खुलफाए बनी उमैया के दौर में जो इनको तरक्की मिली थी वो बाकी भी नहीं रख सके। बाद ये चीज़ें हुई तो अहम चीज़ इसमें क्या है, खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत थी, आपकी पर्सनालिटी और लीडरशिप, आपके पास लीडरशिप की जो सलाहियत थी, क़यादत की जो सलाहियत थी, वो आज के दौर में आपको वैसा कोई लीडर नहीं। सबसे बड़ी परेशानी यही है मुसलमानों की आज के इस दौर में कि उनके पास कोई वैसा मुखलिस लीडर नहीं है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, खुलफाए राशिदीन के ज़माने में, खुलफाए बनी उमैया के दौर में भी ये चीज़ें बड़ी हद तक थी और खिलाफत बनी अब्बासिया में भी उसके पास दौर में ये चीज़ रही है। वो चीज़ें बाद में नहीं रह गई, वही इस्लाम के गलबे का दौर था जब उनके पास क़यादत थी, इतनी बेहतरीन क़यादत थी, ये लीडरशिप थी कि इतनी जंगों का जिक्र आपके सामने आया है। इन सारी जंगों में सिर्फ दो ही मर्तबा ऐसा मौका आया
دو ہی مرتبہ ایسا موقع آیا جب مسلمانوں کے قدم لڑکھڑائے تھے، وہ بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کو شکست ہوئی تھی، ہار گئے، بلکہ کیا ہوئے تھے، ان کے قدم لڑکھڑا گئے تھے۔ ایک احد کی لڑائی میں جب پیچھے سے دشمنوں نے آ کر کے حملہ کیا تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چوٹ پہنچی، اور بہت مشکل دور تھا جب اسلامی فوج کو اس کا سامنا کرنا پڑا۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ غلطی کہاں ہوئی تھی؟ آپ نے تو اپنی لیڈرشپ کے لحاظ سے اس جگہ پہ لوگوں کو متعین کر دیا تھا کہ آپ یہاں سے ہٹیں گے نہیں، کیونکہ ڈر یہ تھا کہ پیچھے سے لوگ حملہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ان لوگوں نے دیکھا کہ جب جیت چکے ہیں جنگ، اب یہاں رہ کر کے کیا فائدہ، چلو ہم بھی ان کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ انہوں نے وہ جگہ چھوڑ دی، اور اس غلطی کے نتیجے میں پیچھے سے دشمن نے حملہ کیا تو جو کچھ ہوا وہ پہلے آپ کے سامنے آیا۔ اس میں بھی غلطی کہیں بھی لیڈرشپ کی نہیں تھی۔ حنین کے موقع پر بھی جب مسئلہ ایک مرتبہ آپ کے سامنے یہ بھی آیا کہ اچانک دشمن کی طرف سے تیروں کی بارش ہونے لگی، تو صحابہ کرام کے قدم وہاں بھی لڑکھڑا گئے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت، ایسے موقع پر آپ ایسا ڈٹ گئے، اور ڈٹ کر کے پھر سے آپ نے اپنے صحابہ کو، اپنے ساتھیوں کو مقابلے کے لیے پھر سے اکٹھا کر لیا۔ یہ اصل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بے مثال قیادت، لیڈرشپ کا ایک نمونہ ہے۔ تو یہ بھی ایک اہم چیز تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی شخصیت۔ اسی انہی جنگوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہی نگرانی میں ایسے جنگی ماہرین، اسپاٹ جنگ کے، جن کو کمانڈر کہا جاتا ہے آج کی زبان میں، ہم اردو میں فوجی سپہ سالار کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کمانڈر، ایسے کمانڈر تیار کر لیے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اسی 9 سال 10 سال کی زندگی میں جو مدینے میں گزری ہے۔ کتنے بڑے بڑے کمانڈر تیار ہو گئے تھے، کس نے تیار کیے تھے؟ اللہ کے فضل و کرم سے، اس کی توفیق سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ بعد میں آپ کی وفات کے بعد، ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہی فوجی کمانڈر تھے جو دور دور تک فول فیل کر کے اس زمانے کے جو ماہر تھے جنگ کے، ان کے ساتھ لوہا لیا، مقابلہ کیا، اور سب جنگیں جیت کر کے آئے۔ انہوں نے کسی فوجی مدرسے میں ٹریننگ نہیں حاصل کی تھی۔ آج ایک فوجی کے لیے اگر فوج میں بھرتی کرنا ہو تو کیا کرنا پڑتا ہے؟ بہت سی ٹریننگ سے گزرنا پڑتا ہے، پتہ نہیں کب جا کر کے وہ کمانڈر بنتا ہے۔ کتنے سال گزر جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی مختصر سی مدت میں اتنے کمانڈر تیار کر دیے جو آپ کی وفات کے بعد بھی دور دور کے علاقوں میں جا کر کے جنگیں کیے اور سب کامیاب ہوئے۔ یہاں تک کہ اس زمانے کے جو لوگ تھے، دشمن تھے، ان کے درمیان یہ مشہور ہو گیا تھا کہ اگر کمانڈر یہ ہے تو پھر ہم جیتیں گے۔ قادسیہ کے موقع پر، بعد میں تاریخ میں یہ چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی آپ کے سامنے آئیں گی، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ، جنگ کے ایسے ماہر تھے، کہیں انہوں نے جا کر کے ٹریننگ نہیں حاصل کی تھی، کہیں انہوں نے کوئی تعلیم نہیں حاصل کی تھی، کس کی تربیت تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت تھی۔ ایسے ایسے لوگ تیار، کسی بھی دعوت کی کامیابی کا سب سے بہترین پیمانہ اگر ناپنا ہے تو یہی ہے کہ دیکھ لیجئے کہ اس دور میں کیسے افراد تیار کیے گئے، کیسے لوگ تیار ہوئے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی کامیابی کی سب سے اہم جو ہے مثال یہی ہے کہ آپ نے اپنے بعد صحابہ کرام کی ایسی جماعت چھوڑی جو اس کام کے اتنے مخلص تھے کہ آپ کی وفات کے بعد بھی سلسلے کو بند نہیں کیا، ویسے ہی جو ہے وہ سلسلہ آگے بڑھتا، ایسی مخلص جماعت. تربیت کس کی تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قائدانہ صلاحیت تھی جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رکھی تھی، اور اس کے ذریعے سے اتنی کم مدت میں اسلام کو اتنا غلبہ نصیب ہوا، اور بعد میں بھی یہ سلسلہ چلتا رہا ہے. آج بھی ان سب چیزوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہماری غلطی یہ ہوتی ہے کہ آج ہمارے ممبروں سے آوازیں تو آتی ہیں، لوگ تقریریں تو کرتے ہیں، دعوت کے نام پر سینٹرز بھی بنے ہوئے ہیں بہت سارے، آپ دیکھیں ایک دو سینٹر نہیں بلکہ بہت سارے، سینکڑوں سینٹر آپ کو اسی بنگلور میں مل جائیں گے، لیکن کوئی دعوتی کام ہو نہیں رہا جس ڈھنگ سے ہونا چاہیے. وجہ کیا ہے کہ ہماری باتیں کچھ اور ہیں، ہمارا عمل کچھ اور ہے، ہمارے اندر اخلاق کی وہ طاقت نہیں ہے، کردار کی وہ طاقت نہیں ہے، وہ لیڈرشپ نہیں ہے، اور وہ اخلاص ایمان کی وہ قوت نہیں ہے جو صحابہ کرام کے پاس تھی.